शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलाही अंतिक़नी बिलहुदा व अलहिमनी तक़वा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ली वलीकल हुज्जत इब्नुल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फ़ी हाज़िहि स्साअति व फ़ी कुल्लि साअह वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ऐना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तवआ व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अम्मा बाद, क़ाल अस्सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम इत्तक़ुल्लाह व ला यहसुद बअज़ुकुम बअज़ा। अख़लाक़ी मौज़ूई है गुफ्तगू बेनियत अख़लाक़ क़िस्मिस बियस चिकपो फज़ीलतिन इंसानिंग नुदुक परगोस्पिन चिकपो रज़ीलतिन इंसानिंग नु मिदुक परगोस्पिन मिदुक परगोस्पि चीज़ पो ज़रबना दो मुक़ाबिल दुक परगोस्पोंग ज़िनगुत दुक पज़र दुक पयुत पि चीज़ पो बयान बियाना मिदुक परगोस्पिन ज़रबो यम्बोंग ज़िनगुत अरज़ बियस दुनी मौजू पोइनु इंसान रज़ीलत फ़ज़ीलत अख़लाक़ी चिकपो नदर से मरबूत युत इंसान लखा कंट्रोल मगवाना इंसान इसनिंग नु कीना होंगत सुक कीना हो फिर नतीजिंग नु हसद होंगत हसद ले ये छोगो ख़तरनाक बीमारियों के शदन इंसान ला या नंगला दूसरे दुनिया इंगनु ज़ाहिरी जिस्म लगवा युत पी बीमारियों पता घुसोंस और अजीब अजीब बीमारियों से आजकल फैलाई हुए तिबारिंग नुसंग गुफ्तगू भी आयुत पिल्ले ये ज़रूरत युत मुआशिरिंग नु होशियारी क्यों में पे ज़रूरत युत एहसास में ज़रूरत युत या नंगला तकरीबन 30-40-50 साल दोनों हार्ट अटैक ज़रबे पतमत पंगती मुआशिरिंग या नंगला डेंगी ज़रबो पतमत पा या नंगला एड्स ज़रबो पतमत पा या नंगला कैंसर ज़रबे मेत पा लेकिन ज़मान गलबा आजकल गोपा ज़र भी गति बुखार सों से खोशिलो खो नतपा सों खोर गैस सों छम जवान इन दुख फिस्किल लरगल चिसों खोले कैंसर युत्सु खुदा सों से आश चोक और गल खोले हार्ट अटैक सों लो ब्लड प्रेशर युत्सुक बीपी लो युत्सुक यहाँ नंगल गुजिन सों से इल्मी पेशरफ न यम्बो जिस्म लगवा युत पी बीमारियों गुजिन सों से लेकिन हकीकी गति डॉक्टर इनमें पी जैसा कि मौला अली इब्न अबी तालिब से कसलव्यूं पैगम्बर शानिनु तबीबुन दवारुन बितिब्बिह देने डॉक्टर चिकिन दे डॉक्टर पूसी खुरी दवाइयों हमेशा खोरें गा जगी खरगोश नारत हों चुक पी देने डॉक्टर चिकिन जरे बस रूहानी बीमारियों की तरफ लंग अदा फिर भी गाफिल युद्धरों अदा तवज्जो कम बेत अलबत्ता गा है जे रूही बीमारियों सबब गुत जिस्मी बीमारी वायुत पी सुचिगे हिंगनो हक दियोत जसनारे कीना युत जसनारे दे इंसान पोला नित स्टोरत चाको यांग चिगी फिकिरिंग नो हमेशा यांग चिगी गम गुस्सिंग नु खोला फेलबो मिथत पिदे फिकिरिंग नु खोला नित स्टोरत क्वेंग नु चैन खत्म गुत क्वेंग नु इज़्तिराब गुत क्वे जिंदगी खराब गुत यांग चिगी वजह सिका बस गाहे बीमारी ज़ाहिरी जिस्म लगवायुत पी दे नत कुन संग रूही बीमारी वजह से कहीं रूही बीमारी ला स्मंद मसों की वजह से कहीं बस रज़ाइल अखलाक़ी जे रूही बीमारियों में बहसिन दोंग नचिक पो हसदिन कसम निस्दुगत इंसान गाहे हसद बेत हसद दोल ज़रबिन ngala falan di चीज़ पो थोपमेत निफ्रू इम्तिहान इग्नु कामयाब मसुंग ngala दिल अहमोलास पो मलदन लेकिन हमसाइंग नियत खान पोला फलान दी शख्स पोला दिलास पोलदन से कोला चालदन
کو همیشه کامیاب گوا کولا کوی رزق نو برکت اونما کو سی ظرفی کڑا گاما درول با نیمی درول با کوی مخالفت نو کوانگی سی کوشش بیامد کوانگی سم کو چخ گوایت پی نه بلکه کوسی بیایت پی لس پو کولا غلط چیز دولا حسد زرد لیکن دیونا چخ چخ لچی کد دولا فضیلت یود دولا غبطه زرد رشک زرد دو چین کولا تونگت کوی فلو کامیاب گوید کوشش بید کوی فلو ویسی چی بید نا کوری فلو لسان سابی دو فضیلت همسایو ویسی لیحمل اس چی بید ده لیحمل اس پو کوانگی سان بے کوشش بید کو مجالس نو ٹھیک ٹیمی کھا مجالس کل ہمیشہ شرکت بید کوانگی سان کوشش بید شرکت بھی آئیت پی کون اول وقتی کھا نماز جماع اللہ تھن میں یت پی کوشش بید کوانگی سان کوشش بید تھن میں یت پی مسجد نو لیحمل اس نو خیرات نو جمع یت پی کوشش بید کار جگہ چکلا حسینیه ماتم سره مسجد چی سکول چی دینیات سنٹر چی لیحمو عمارت چی روڈ بجیک سیونا حکوم بجیک سیونا فچوایت پی حسلن بواغلا ایو سی حسلن موندرا درا خوانگی سن کوشش بید خوانگا سر جیمی کوشش بید جولا رشک زرد غبتا زرد دول فضیلت یود لیکن کو چابه کولا چاگوه زرد خوانگا لقپتینگ سے خوانگا عذاب تن موید بولا حسد زرد حسد مذمت سو فید پی چیز کو نشدن این کسل بیمت اتقوا الله ولا يحسد بعضكم بعضا خدا لشیک شک چیک پو چیک پون دسه حسد مبیوس شک امام صادق صلوات الله وسلام علیه فیق پوسین خداوند عالمی شدنا نقل بد خداوند عالمی سی حضرت موسی لکسل بیوس یا ابن عمران حضرت موسی لا ابن عمران سنزرت کسل بیون لا تحسدن الناس میون ندرسه حسد ما بیوسیک ہے حسد جیسا کہ آنے والا سنکو سیودہ پیغمبر فیق پوچھی کسل بیوس الحسد یأکل الحسنات کما تأکل النار الحطب حسد پوسی گویا ده حساب پو انسان اعمال پو زد کمبوشین میں سی چی بے سے ختم بیانا صحفو بس یا ابن عمران لا تحسدن الناس میون ندرس حسد مبیس على ما آتیتهم من فضلی غاسك هون لمن فيت بي آتيتهم من فضلي غاسك هون لمن فيت بي ده فضل كن شيز ديون تونسه ميون لحسد ما بيزر جيك بولا من في فضيلات بكومين غاسي من فين كون ادرس حسد ما بيزر ولا تمدن عينيك الى ذلك اور یہاں کوشش بیوس کل من فیت بی نعمت بو طرف للتین دو پی گاہے کھولا معمولی تھوب نسان میگنگ نو شغوش زد لیکن خوان لا تھوب فیت بو ایشن یون نسان کھولا دو کم شز ایو طرف للقبت ہنے مدوک ایو طرف للقبت ہنگ سے مدوک ولا تتبعه نفسك فإن الحاسد ساخط ایو طرف لتوجه ایو لتحب چغو کوسی حسد بیانا فإن الحاسد ساخط حسد بیان خدایش در پوفخ بیمین خداوند عالم کویکا خیوت بیمین یا اندازه بس خداوند عالم لمنگه چی که خدا رحمته واسعة لكل شيء رحمته ہمیشہ وسعت یت پیده ذات پو رحمت خدا ہمیشہ واسعین میں پو اگر منگے چی کر پو ویس نارے منگے چی کا خشخص نارے ده انسان پوی عاقبت پوچیگی که قیامت پوچیگی ده جگو که خدا یر پو فوق پی میونگش دنا خدای که خدا لا خیت پی ده انسان کنینگ نشمار واسون آره ده وقت ده کوئی حالت پوچیگی آخر پہ انہوں دی حدیث پہ انہوں حضرت موسیٰ علیہ خداوند عالم مناجات پہ انہوں عجیب جملے چی کسل بیمت اگر خودی نے حالت چی انہوں سون آرے خدا کوئی کہ خواہوں سے دے انسان پہ کو حسد یود کن سون آرے
فلست منه وليس مني. الله أكبر. nga kweshi dana men ko ngishi dana men bas kola दुनिया का कौन गारंटी तो इंदे इंसान पोला हसद युत भी इंसान पोला खुदा से जब कसल में उस फलस्तु मिन हु वलैस मिन्नी अगर जो सोच नारे क़यामत जगला खुदा इश दना मेंजर खान पोइशी पैगंबर संग आशिबे में खुदा से कसल में उस को ngishi dana men अइमा मासूमीन संग खुदा यरन लुख पोंगनु युत पिन खुदा से कसल में उमा को ngishi dana men पैगंबर शफाअत बेगा ngishi dana men aimma tahirin shafaat bega yala muzin gwargos agar jab khuda se ngishi dana men zes aimma tahirin shidana bisamen पैगंबर अकरम shidana samen anbiya wa sulaha wa shuhada shidana samen pas ko khan yakawtan halus pin kwe ma'wa wa maqarpo kwe duk pe pijago kwe ठिकानो hatman jahannamin falastu minhu wa laysa minni ते खाओ मयुत पीदे इंसान पो ते हसद वाला इंसान पो जब खुदा ला कोई का खशख पना कोई का पोफुक पना खुदा ये पोखे का ओंग मना खुदा खाओ का सल्बुन खोंगी शिदना मेन ना कोई शिदना संग मेन खुदा वादंगा मसरूं सियाशिक लेकिन हसद खाओ चीज़ से ओमिन चीज़ से हसद गुएन इंसान ला हसद गुआयुत पी इल्लतो असबाब अवामिल कुंजीन चीज़ से हसद गुएन इंसान ला चा गुएन अव्वल रसिका दुश्मनी दुश्मनी इसने ओंग मचिक ना अलबत्ता मोमिन कुन रसिकायत पी दुश्मनी ज़बिन है जो आते चिक पे बारिंग नुगायत पी दुश्मनी उला ज़रबिन मैं नारे दुश्मन अहले बेन नदरे से दुश्मनी भी आयत पो दुश्मन आने इस्लाम लो दुश्मनी भी आयत पो जो हकीकतिन दुख पर गोस्पिन तवल्ली न तबर्रिया तवल्ला न तबर्रा आती बारिंग दुख पर गोस्पिन नो आती फुरोइदीन कुन शदनाइन लेकिन मोमिन न मोमिन बारिंग नो हसद मोमिन न मोमिन बारिंग नो दुश्मनी मुख्तसर मामूली चीज़ ची खदिस मुर्दो एफिक याक़पोना मुर्दो दिफिक याक़पो विका यानंगी दुश्मनी लाखसुक चिक जनपता मिंगनु दी खोसी ngayi ryanchan po ingnu lakhsuk tanset ngayi jingi zur po ko lakhsuk tanset dikha nga lakhsuk chik tamin dis tarju chogowet ngaya la jim plak foget pas nga sang dikha lakhsuk tamin दुश्मनी वजह से मुख्तसर मुख्तसर लस्कुनी का यानी बरिंगनु हक़ाइक़ ईमान रोशन मवाना रोशन सो से गफलत गुआना गफलत नतीजिंग नु याना गासी मुख्तसर सुनसे शेस पिलस पो जो फरिक असल में उसदे गा गुनाह ची सुनसे मशेस चा दियो खान छो गुनाह ही तब्दील हुइन याना गाला दिस मुर्दो और आज के फिख्तुप पुन फिख्तुप पोइनु आजकल छिल 1000 2000 आगे पीछे को आयत पोइंग यानी जिंदगी बड़ी दुश्मनी बस दुश्मनी होंगे शिदना बचत बिहार को चा दुश्मनी अव्वली सबब पो हसद इन दुश्मनी ओ मचिक को इसनिंग हसद ये सिरे सिखा हसद इल्लत हसद हसद चीबे से गोइन चा गोइन जरबी ये सिरे से वजह पो को ख्वांग छोगोफ चा चले मुआशिरीन حسد سوفو ومقابل لا كل من جيتشك ندرس حسد يود كقول فورنا نسبة الله فورنا كقول نسبة الله همسايو نبرين يولي ترمو نبرين كو خوان ترمف جا كورن يود با लेकिन एको थर्मसुन को खोरी तंपो द्रुल बचलेन युत पा एको तंपो द्रुल को ख्वांग इसी दिलास पो ngabi spinzer बचलेत पा लेकिन फलानी में तखबियुन जिलगांग मजरी आइन को स्निंग नो हसद ओमयत को लास पो द्रुल बचिक कोला आनी खाना ख्वांग तो हसुन सोंगत को स्पलबिंग फो सोंगत को सिंग लास पो द्रुल मचुस को सिंग आजर फिकड़ो द्रुल मचुस बस खोना निस्बल हसद गुत बस खोसी कोशिश बेत हर जगी का खोसी चाम चले अहमोजस नसंग खुरी कड़ो यार इनमी ख्वां छोगोफ शायद पी ख्वां बुजुर्ग इन में पी दे चीज पुल्तान में पी खोसी कोशिश बेत बुजुर्ग बीनी गांग छोगोइन खो पचसंग मा छोगोइन जर में पो तन में पी कोशिश भी आला हसद खसू मेरे सिखा तकब्बुरिन इंसान
خدا سی دینت پوشت انسان سترون سیاشک تکبر اونت اگر منگه چیگی حسد اونت ناره انشاءالله دو بارینگ نو زلا ٹیم تھوب ناره کڑا بک تکبر خوری بارینگ نو خصوصی بحث بیایت پی ضرورت یود بجیر سیکھا چگو سوسو چگو شیسپو خود بزرگ بینی معمولا سوگو عجب زرد دولا سوسو چگو شیسپا کلا ایو چنگ خوان چی شیسمت جا کلا نسبت لحسد سونسیت کو چنگ خوان مین کل نانگین معاشرین نو دوخ سمت غیر سیکھا حسد گوایت پی علت کنین چیک پو جیک فوین کو کوه مقابل لکن الله چی بیاین ممت ایو تم پو زوت کوری کارو درولمت کوه شیر کیوتیوت کلا مت کوه شیر اثر رسوخیوت کوری شیر مت پچیک نا کلیان جان چومت کوسی حسد بین حسدی نتیجو غیبت بین غزون تامین کوسی بیایت پی لس پو خراب بیوین چی بهترین کسل چی میوس مولا علی ابن ابی طالب فقوسی الغیبت جهد العاجز غیبت جنگ میان کن پوی کوشش پوین جنگ میان کن پوی کوششین کل ینسوک پناره انیکا کوی لس پشک پین با کل ینسوک پناره انیکا کوی تیان من با کل ینسوک پناره انیکا زغق پین با کل ینسوک پناره کو چی بین با کل ینسوک پناره کو سیدو خراب بین با لیکن جنگ میان مچک فعلاؤں سے کو سیدو بیسد کو یوین کو دوین کوئی شخصیت خراب بیایت پو غیبت بیایت پو الغیبت جهد العاجز جامعین کن پوی کوشش پو غیبت بیایت کو جیک ست کلا چند زیر بیان ممت میان منا کوسی حسد بید دروگر سکا حب ریاست پوست مقام ندرسه کلا محبت یود کو فلان دی جاگو کتون نتون ممت کلا دی مقام پو توب ست کلا شخمون و کرید هوت کلا دی ترقی سون ست غلط هومت کوی فو فلان دی جاگی کتون ما غلمیتون ما غیانگیس که یمودو فین کو دوا غمیوا حب ریاستی وجه سکا چیک پونه درسه حسد گود لی خطرناک چیز چیکین و حسد پو چی بسه کلسمن پو حسد پو چی بسه چمچوک پا حسد سون فی صورت پو اینو ده حسد پو لکوسی چی بسه کنٹرول بیا چی بسه کوسی سمن بیا یعنی غلا موزینیوت سمن بیا یود بی طریقه ایشینیوت گاه علمی ذریقه یعنی حل بیا یعنی علمی ذریقه سبسه علمين قرآن كسل بينس إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا علم ذلك يعني غاسين وزين بيار غوست حسد بيس فايدو چيو كون حسد بيس کو خال کوشش بيس تو انا غاسين کوشش بيت بيسما بيت فكري ضرورت لكن گاه دت سے من کل شیس کل موزین سون کل پتا سون ست کو دیو ذریکا حسد بیاسنا فایده مت پیننا کچھ سمبیان وزین غا حسد بندو فیکا غاسی کل هم منظر دو فیکا هم میوا سمبا بیانا علم ذریکا موزین گوت لیکن گاه عملین کوسی خوانسی کوشش بیا حسد می بیایت پین کوشش بیا حسد می بیا اگر دو بیاز دسناره کوری کوشش کا خوانسی لس پو اگر بیاسل تنسنا گارجی کل لیحمت هناره چند پروامه کل توب ست نگاه کوشش بیش نگاه لست اونها کوشش مبیانه کوی فولا ترقی سون فو نگادی که حسد بیندو فیکه ومن بلکه چه میگو کل توب ست خدا کل خیر بشی خدا یا نگایان لست نصیب بیس نگای فولا ست ترقی من نگایان لست دی لست اونو شریک بیاید پی توفیق من اگر عملاً کو میدانی نبیون سے حتی ایک حد تکبر بیهن کلنا حسد بیهن کلنا کوسی مزمت بیسناره ده وحلا خوانسا کله لیحمو گد کلا حسد بیاید پو ختم گد سکیرو برگوس حسد سکیرو دسناره کوسی کلا اسمن بیایند حسن لسمن بیایند اگر مبیسنا ده صورت پو اینو انسان تنی خطرناک لس کنونو مبتلاوت گاه انسان قتل بد حسدی وجه سکا
غتی شرم مثال موت پویت انسان حسد وجہ سے کا صرف حسد یوت پی وجہ سے کا انسان قتل بس حسد یوت پی وجہ سے کا گاہ انسان اسی کلمہ زیر بیشدنا پرهیز بید امام صادق شاگیر کنین نچیگل فوزیل ابن عیاض در بین کوشش واخلا په استاد په اون سنه نصیحت بیس لیکن آخری وقت تنسد احتضارین که هنگسی سوره یاسین پذیر ده واخلا کوسی هنگسی سوره یاسین زرمین زرمت چا میزر بی علت کنین چیک پو کوسی اصلا مزرس انکار بیس چی کل الزلا کوشیس پیت بالزلا انگلامی نولتنس سوال بیس که هنگسی چا انکار بیس یاسین در بیشدنا کوسی زرن یه حسدی وجه سی که اینسوک غلا دي واخلا ياسين يشدنا زبان بنسون ان شاء الله غدان دنياي كان قلبي واخلا غدان غما ايمانك دي رزايل اخلاقي وشدنا تارين سونسه غاسو چي بارين نسنين نمتي حسد چي ميوم دنياي كان قلبي ان شاء الله غدان توفيق منك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته دين اسلام